बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, आज मैं जिस चीज़ से आपको आगाह करना चाहता हूं, जो मेरे पास अपडेट है, उनमें सबसे पहले एक ब्लूमबर्ग जो एक आलमी अदारा है, उसकी एक रिपोर्ट है, सर्वे किया उन्होंने, उसकी चंद चीज़ें जो हैं वो भी मैं उनसे आपको अपडेट करूंगा। फिर पूरे पूरे पंजाब में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। इसके अलावा कल की तारीख में इमरान खान जो हैं डयाला जेल में, उनके साथ जो सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल है, उन्होंने बड़ी बदतमीजी के साथ उनके साथ पेश आए हैं। तो ये चंद एक खबरें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिनसे आपको अपडेट करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैं कल कराची में एक वाक़या रोनुमा हुआ है, जिसमें एक बाप ने अपने 3 बच्चों को, सोते हुए 3 बच्चों को, साथ अपनी अहलिया जो उनकी वालदा थी, उनको कत्ल करके अपनी नींद सुला दिया। उसके साथ ही एक चीज़ और जो मजीद मैं आपको बताना चाहता हूँ, उसमें यह है कि उस बाप ने एक छोटे बच्चे की जेब में फीडर भी डाल दिया था, दूध वाला, और दूसरी तरफ उसने अपने लैपटॉप या कंप्यूटर पे एक मैसेज भी छोड़ा था, जिसका लबे लबाब जो है वो गुर्बत, अफलास और बेरोजगारी था। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि अगर मुल्क की सूरत हाल को देखा जाए तो तमाम सियासी जमातें जो हैं वो अपने अपने हरीफ को नीचा दिखाने के लिए, क्योंकि इलेक्शन का दौर है ना, अपने अपने हरीफ को नीचा दिखाने के लिए बड़े बड़े दावे भी कर रहे हैं, इल्ज़ामात भी लगा रहे हैं। और कोई कहता है जी मैं पुल बना के दूंगा, कोई कहता है जी मैं सड़कें बना के दूंगा, कोई कहता है जी मैं अपना रोड खुले कर दूंगा, कोई कहता है जी कि मैं इतने 1000 नौकरियां दूंगा, कोई कह रहा है जी मैं 300 यूनिट फ्री दे दूंगा। जबकि आने वाला जो पाकिस्तान के लिए आने वाला जो वक्त है, उसका तयन उन्होंने क्या किया, उसके पास क्या किसी के पास इस किस्म का कोई मंशूर है कि वो आगे अपना, अगर गवर्नमेंट में आ जाए, हुकूमत में आ जाए, तो वो आगे किस तरह इस मुल्क को स्टेबल करेगा, एक मरी हुई मेशत को कैसे वो जिंदा कर सकता है। अच्छा, आलमी मालियाती अदारा जो है ब्लूमबर्ग, उसकी तरफ से एक जो रिपोर्ट दर्ज हुई है, जो रिपोर्ट जारी हुई है, वो मैं आपको थोड़ी सी बताना चाहता हूँ। इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई जो है वो रिकॉर्ड बुलंदी पर है, रिकॉर्ड बुलंदी पर है। 30% के जिसकी शरह जो उन्होंने बताई, शरह फीसद जो 30% बताई है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इंतहाई बुरी हालत में, गुज़िश्ता दिनों बुरी हालत में थे। पाकिस्तान इस वक्त IMF के बेल आउट पैकेज पर, उसके बलबूते पर उस पर इन्हिसार कर रहा है, उस पर डिपेंड कर रहा है, जबकि अवाम में गैर मकबूल पॉलिसियों को इख्तियार करना पड़ेगा। जो भी हुकूमत आएगी ना, वो उसके बारे में वो बता रहा है कि हुकूमत को अवाम में गैर मकबूल पॉलिसियों को इख्तियार करना पड़ेगा, सब्सिडीज पैकेज जो है उसको क्लोज कर दिया जाएगा, उसको खत्म करना पड़ेगा, टैक्सों में इजाफा करना पड़ सकता है। अच्छा, इस रिपोर्ट में ये भी बताया, ये मानूक शुक्ला है, ये उन्होंने एक अपना तज्जिया भी पेश किया कि पाकिस्तान में इक़्तिदार में आने वाली किसी जमात का भी आगे का सफर जो है, आगे का जो सफर होगा वो इतना आसान नहीं होगा जितना इन्होंने समझ लिया। दूसरी तरफ उन्होंने अपना पर्सनैलिटीज के हवाले से बताया है कि जी इमरान खान जो है वो 57% पसंद किए जा रहे हैं, और नवाज शरीफ जो है वो 52% है। कहते हैं कि उनकी वापसी पर, जब वो वापस आए हैं, वापसी में आने के बाद जैसे वो अवाम में निकले हैं, तो 36% जो है ना उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ है। और मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि तमाम जमातें जो है ना वो अपने अपने मंशूर और सारी चीजें वो बता रहे हैं, अवाम में सामने लेके आ रहे हैं, लेकिन आगे का लाहेअमल उनका क्या है? आगे बेरोजगारी जो है वो मजीद बढ़ती जाएगी, महंगाई में ना सिर्फ इजाफा होगा बल्कि दूसरी तरफ आप ये देखेंगे अशिया खुर्दो नोश जो हमारी बुनियादी चीजें हैं उनमें उनको महंगा कर दिया जाएगा, जिससे जाहिर सी बात है महंगाई में इजाफा होगा। और टैक्सों की जो बात ये कर रहे हैं, टैक्स जो है वो सिर्फ अवाम पे लागू होते हैं, बाकी ये जो वही पुराने जो किसी जमाने में जो माजी को दोहराया जाएगा, पुरानी बातें जो है वो उन पे ही हमें जो है वो लॉलीपॉप दे दिया जाएगा। जबकि मैं दूसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि पंजाब में निगरान हुकूमत ने
دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے. کسی بھی قسم کا اسلحہ جو ہے وہ آپ اس کو باہر لے کے نہیں گھوم سکتے. لیکن مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو دفعہ 144 ہے یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے نافذ کی گئی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے پچھلے دنوں ایک اناؤنسمنٹ کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ 28 جنوری بروز اتوار کو عوام بذات خود باہر نکلیں، عوام اپنے بلبوتے پہ باہر نکلیں، باہر نکل کے پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کریں. ایسے لگ رہا ہے کہ کارکنان آج بھی دیکھیں میاں نواز شریف صاحب نے اور مریم نواز صاحبہ نے ایک ریلی نکالی ہے NA 130 میں، جو ماشاءاللہ بڑی کامیاب ریلی ہے، جس میں عوام الناس نے ان کا بڑا خیر مقدم کیا ہے. جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ سلمان اکرم راجہ جو ہیں انہوں نے بھی اپنا ایک ریلی نکالی تھی، ان کے ساتھ بھی عوام بہت زیادہ تھی. لیکن اب میں اس کا اگر کمپیریزن کیا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نواز شریف ایک برانڈ کا نام ہے. نواز شریف صاحب جو ہے پاکستان کی سیاست میں ایک بڑا اہم کردار رکھتے ہیں، ان کی اپنی ایک ذاتی پرسنالٹی ہے. اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو عوام یہ ریلی جو ہے آپ یہ سمجھ لیں اس سے زیادہ اچھی ریلی جو ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے نکالی ہے. اور یہ جو دفعہ 44 کا میں آپ سے بات کر رہا تھا، یہ دفعہ 44 جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے اگینسٹ لکھی ہے، کیونکہ یہ جیسے کہ دیکھ بھی سکتے ہیں آپ کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اپنا امیدوار ہیں، جو کینڈیڈیٹ ہیں، وہ بڑے ڈر کے وہ ریلیز جو ہیں وہ نکال رہے ہیں. یہ سلمان اکرم راجہ جو تھے یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، تو ظاہری سی بات ہے وکیل ہیں، ان سے بڑھ کے قانون کون جانتا ہے، ان کو ذرا ہاتھ ڈالنا وہ غلط ہے. اور ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ اپنا لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں، یہ ابھی اپڈیٹ ابھی اپڈیٹ آئی ہے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. لطیف کھوسہ جو ہے ان کے گھر کو 3 طرف سے پولیس نے گھیر لیا ہے. اب ان کا مقصد کیا ہے اس کے بارے میں مجھے کوئی اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں ہے، تو میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو سیاسی صورتحال ہے نا یہ بڑی ابتری کی طرف جا رہی ہے. اور اللہ خیر کرے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں اللہ خیر کرے، آگے پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا. اگلی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ عمران، یہ پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد میں آپ سے ایک چیز اور شیئر کروں گا عمران خان صاحب کے حوالے سے. یہ آپ ویڈیو واچ کریں ذرا. ناظرین یہ جو ویڈیو ابھی آپ نے واچ کیا یہ حمزہ شہباز صاحب کی ہے. آپ نے دیکھیں وہ کس طرح، وہ میرے خیال میں DSP رینک کے تھے یا SP تھے، ان کو کتنے عجیب و غریب طریقے کے ساتھ ان کو کہہ رہے ہیں یہاں سے سائڈ پہ ہو جاؤ، مجھے ہاتھ نہیں لگانا. اب کل کے دن میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے ساتھ بڑی بدتمیزی کے ساتھ سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہیں وہ پیش آئے ہیں. ان کو بڑی بدتمیزی کے ساتھ انہوں نے منع کیا کہ آپ صحافیوں سے بات کیوں کر رہے ہیں، جیل کا ٹرائل اوپن ٹرائل جو تھا اس کا وقت ختم ہو گیا. عمران خان نے کہا میں نے ان سے بات کرنی ہے، تو انہوں نے نہ صرف عمران خان کو روک دیا بلکہ دوسری طرف وہ جو صحافی اندر تھے ان کو بھی بھگا دیا وہاں سے. اور ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ جیل کے اندر کا جو ماحول تھا وہ ٹھیک نہیں تھا. یعنی کہ جس جگہ پہ جو بیرک ان کو دی گئی ہے عمران خان کو، وہ انتہائی ٹھنڈی ہے، بہت زیادہ ٹھنڈی ہے، نہ وہاں پہ ہیٹر ان کو پرووائڈ کیا گیا ہے. اور دوسری طرف جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں پہ عمران خان جب وہ اٹھے ہیں نا، سیٹ سے اٹھے ہیں، تو بتایا گیا کہ وہ لنگڑا کے چل رہے تھے، ایسے ٹانگ اٹھا کے نا، جیسے پاؤں پہ یا ٹانگ پہ کوئی چوٹ لگی ہوتی ہے ایسے جیسے بندہ لنگڑا کے چلتا ہے ویسے چل رہے تھے. اور بتایا یہ جاتا ہے کہ ان کی جو ٹانگ ہے جہاں پہ گولی لگی تھی، ٹھنڈ کی وجہ سے انہیں وہاں پہ بہت زیادہ شدت سے درد محسوس ہوتی ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک طرف حمزہ شہباز جو ہے وہ پولیس والے کے ساتھ کس قدر بدتمیزی کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، اور دوسری طرف پولیس والا جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ ایک وزیر اعظم، ایک سابق وزیر اعظم اور ملک کے جو سٹرونگ ترین اور مشہور ترین فیمس جو پرسنالٹی ہے اس کے ساتھ دیکھیں کس قسم کا سلوک کر رہے ہیں. یہ کیوں ایسے کیا جا رہا ہے، کس کو خوش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے؟ یہ ڈیفینیٹلی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ الیکشن جو ہے نا، یہ وہ جس بندے نے اتنی بڑی پرسنالٹی کے ساتھ بدتمیزی کیا، آخر اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ہاتھ تو ہوگا نا. اسے فل یقین ہے کہ بھائی جان آپ نے نہیں آنا، جو مرضی ہو جائے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 2 ہی صورتیں ہیں، یا الیکشن نہیں ہوں گے، اگر الیکشن ہوئے، اگر بالفرض الیکشن ہو بھی جاتے ہیں، تو یہ میں آج آپ کو اپنا ایک
انالیسس دے رہا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ گورنمنٹ بنائے گی پاکستان میں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تھوڑا عرصہ بنائے گی لیکن گورنمنٹ پاکستان مسلم لیگ نون ہی بنائے گی. ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں اور ہمیں کمنٹ سے دے کر اپنی رائے سے آگاہ بھی کیا کریں. تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ.